ویلکم ٹو دا نالج آف دا ورلڈ۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم جانیں گے سعودیہ عرب کے مختلف بینکوں میں سعودی ریال کے ریٹس پاکستان کے لیے، انڈیا کے لیے، نیپال کے لیے اور بنگلہ دیش کے لیے۔ اگر اس سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو براہ مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور اس دیے گئے بیل آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ آپ کو ہماری ہر ویڈیو بر وقت ملتی رہے۔ تو بنا ٹائم ضائع کیے شروع کرتے ہیں آج کی ویڈیو۔ ٹوڈے از 4th of September 2019، وینسڈے۔ لیٹس ٹاک اباؤٹ فرسٹ آف آل اجاز بینک ریال ریٹ فار پاکستان۔ ٹوڈے از 41.11، فار انڈیا 18.87، فار بنگلہ دیش 22.04، فار نیپال 29.28۔ ٹوڈیز منی گرام ریال ریٹ فار پاکستان از 41.24، فار انڈیا 18.74، فار بنگلہ دیش 22.18، اینڈ فار نیپال 30.14۔ ٹوڈیز اراجی بینک ریال ریٹس فار پاکستان از 41.19، فار انڈیا 18.71، فار بنگلہ دیش 22.19، اینڈ فار نیپال 29.41۔ لیٹس ٹاک اباؤٹ ایکسپریس بینک ریال ریٹس فار پاکستان از 41.18، فار انڈیا 18.73، فار بنگلہ دیش 22.09، اینڈ فار نیپال 29.84۔ ٹوڈیز یو ویسٹرن یونین ریال ریٹس فار پاکستان از 41.28، فار انڈیا 18.74، فار بنگلہ دیش 22.18، اینڈ فار نیپال 30.14۔ لیٹس ٹاک اباؤٹ سعودی ارسال بینک ریال ریٹس فار پاکستان از 40.97، فار انڈیا 18.64، فار بنگلہ دیش 22.10، اینڈ فار نیپال 29.86۔ لیٹس ٹاک اباؤٹ کوئک پے ریال ریٹس فار پاکستان از 40.39، فار انڈیا 18.47، فار بنگلہ دیش 21.84، فار نیپال 28.18۔ لیٹس ٹاک اباؤٹ ٹیلی منی ریال ریٹس فار پاکستان۔ ٹوڈے از 41.18، فار انڈیا 18.59، فار بنگلہ دیش 22.20، اینڈ فار نیپال 29.37۔ لیٹس ٹاک اباؤٹ فوری بینک ریال ریٹس فار پاکستان۔ ٹوڈے از 41.23، فار انڈیا 18.90، فار بنگلہ دیش 22.16، اینڈ فار نیپال 30.25۔ ناؤ لیٹس ٹاک اباؤٹ ریاض بینک ریال ریٹس فار پاکستان۔ ٹوڈے از 40.84، فار انڈیا 18.03، فار بنگلہ دیش اینڈ نیپال نو ریٹ اویلیبل ایٹ دا مومنٹ۔ سو دیٹ واز ٹو ڈیز ویڈیو، ہوپ یو لائک اٹ۔ اف یو لائک اٹ پلیز کلک آن لائک بٹن، شیئر اٹ اینڈ سبسکرائب آر چینل اف یو آر نیو ہیئر۔ تھینکس فار واچنگ، سی یو لیٹر۔